نام مختار النساء بیگم، ادبی دنیا میں گلنار آفرین کے نام سے شہرت پانے والی شاعرہ، ادیبہ، علامہ واسق ٹونکی کی صاحبزادی، 15 اگست 1947 کراچی میں پیدا ہوئی۔ آپ کا آبائی وطن ٹونک بھارت ادبی سفر کا آغاز 1966 سے کیا۔ شاعری کی اصناف میں غزل، نظم، ہائیکو کے علاوہ گیت نگاری میں خصوصی شناخت والی شاعرہ کے مجموعے کچھ اس طرح ہیں: پلک پلک سمٹتی رات افسانے، جرس گل غزلیں، تیشائے غم نظمیں، وقت کا مسیحا طویل نظم، پھول اور وہ افسانے، شام کا تنہا ستارہ نظمیں غزلیں، آنسو شبنم گلاب ہائیکو، تجھ بن گیت ادھورے گیتوں کا مجموعہ 2011 میں شائع ہوا۔ آپ کی 64ویں سالگرہ پر میٹرو ون مبارکباد پیش کرتا ہے اور درازی عمر کے ساتھ صحت کی دعا کرتا ہے۔ شمیم جاوید، میٹرو ون۔